عید مبارک، حکومت نے کیا اعلان، نظر آیا آج عید الفطر کا چاند، مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو، الحمدللہ آج 2 مئی بروز پیر، آج ہندوستان اور پاکستان کے اندر عید الفطر کا چاند نظر آ چکا ہے، اور کل 3 مئی بروز منگل یعنی منگل کے دن ہندوستان اور پاکستان میں عید الفطر منائی جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ آپ تمام سامعین کو اسلامک ڈیٹ کی طرف سے عید الفطر کی تہے دل سے یعنی دل کی گہرائیوں سے مبارکباد۔ محترم سامعین کرام، چاند کی ہر خبر سب سے پہلے جاننے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل اسلامک ڈیٹ کو سبسکرائب کر لیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔